بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. آج ہم آپ کو مکھن بنانے کے لیے کچھ ایسی ٹپس بتانے جا رہے ہیں جن پر عمل کر کے آپ گھر میں مکھن بنا کر اس کو کھانوں میں استعمال کر کے لطف اٹھا سکتی ہیں. اب مکھن بنانا ہوا آسان. اب جانیں صرف 15 منٹ میں مکھن بنانے کی آسان ٹپ جو خواتین کا کام آسان کر دے. لیکن اس سے پہلے اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں. چلیے ویڈیو شروع کرتے ہیں. ناشتے میں کھانا ہو یا بے وقت بھوک میں, ملائی بوٹی میں ڈالنا ہو یا کڑاہی میں, اپنا مکھن گھر میں خود تیار کریں تاکہ کھانے بھی مزیدار بنے اور کھانوں کا ذائقہ بھی بڑھا دے. مکھن کو روزانہ استعمال کریں, یہ آپ کی اور آپ کے گھر والوں کی صحت کے لیے بہت مفید ہے کیونکہ مکھن میں وٹامن اے, وٹامن ڈی, وٹامن کے, کیلشیم, زنک, تانبا, میگنیشیم, سوڈیم اور آیوڈین کی مقدار پائی جاتی ہے. آج کے-فوڈز میں جانیے مکھن بنانے کا اتنا آسان طریقہ جو آپ کی بھی مشکل آسان کر دے. گھر میں مکھن بنانے کا آسان طریقہ. گھر میں مکھن بنانے کے لیے سب سے پہلے 1 کلو دودھ کو اچھی طرح گرم کریں اور اس کی بالائی کو الگ کر لیں. پھر اس ملائی کو ٹھنڈا ہونے کے لیے فریج میں رکھ دیں. اس کے بعد آپ ملائی میں صرف آدھا کپ دودھ, آدھا چمچ بیکنگ پاؤڈر اور 1 چمچ لیمو کا رس ڈال کر اس کو بلینڈر کر لیں اور 15 منٹ تک بلینڈر کو چلنے دیں یا وقفے وقفے سے تقریباً 15 منٹ تک چلائیں. لیجئے بن گیا مزیدار مکھن. بس اب بلینڈر میں جتنا مکھن اوپری سطح پر آیا ہے اس کو ایک پیالے میں الگ کر لیں. نیچے بچ جانے والے مکھن میں آپ آدھا گلاس ٹھنڈا پانی ڈال کر مزید چلائیں. اب اس کو بھی مکھن کے پیالے میں ڈال لیں. منٹوں میں گھر کا بنا ہوا مکھن کھانے کے لیے تیار ہے. مکھن کے فوائد. مکھن ہماری ہڈیوں اور دانتوں کے لیے مفید ہے. مکھن آنکھوں کی روشنی کو تیز کرتا ہے. مکھن جلد کو چمکدار بناتا ہے. مکھن دبلے پتلے اور کمزور افراد کو وزن بڑھانے میں مددگار ہے. مکھن کینسر کے خلاف قوت مدافعت رکھتا ہے, خاص کر چھاتیوں اور آنت کے کینسر سے محفوظ رکھتا ہے. مکھن دماغ اور اعصابی نظام کے لیے فائدہ مند ہے. مکھن دل کی تقویت دیتا ہے. مکھن گٹھیا اور جوڑوں کے دردوں سے محفوظ رکھتا ہے. مکھن تھائرائڈ سے متعلقہ بیماریوں سے بھی بچاتا ہے. مکھن معدے اور نظام کے لیے فائدہ مند ہے. مکھن اچھے کولیسٹرول کو بڑھاتا ہے. مکھن جنسی مسائل میں مبتلا افراد کے لیے نہایت مفید غذا ہے. مکھن ذیابطیس ہونے کے عمل کو کم کرتا ہے. مکھن انسولین اور بلڈ گلوکوز کی سطح کو کم کرتا ہے. مکھن گلے کی خراش اور زخموں کے لیے بہت مفید ہے. اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگے تو ہماری ویڈیو کو لائک کریں, چینل کو سبسکرائب کریں. تھینک یو.